السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچوں اس وقت ہم جو کہ آپ کے کوشچن آنسر کا کامران عارف نے مجھے بتایا تھا کہ آپ ہمیں لیسن نمبر 5 کے کوشچن اور آنسر بتائیں, تو اس کا جو میں نے پورا یہاں پر ایک پریزنٹیشن بنا کر لایا ہے, آپ اس کو کوشچن کے آنسر بھی سمجھ لیں اور آپ اس کو لیکچر بھی سمجھیں. لیکن یہاں پر دیکھیں آپ کوشچن نمبر 1 جو ہے, وائی ڈیڈ دی پور مین سائی, پور مین کیوں سسک رہا تھا, کیوں وہ مطلب جھجک رہا تھا اپنے بھائی کے پاس جانے کے لیے. ٹھیک ہے, دا پور مین سائڈ, دا پور مین سائڈ ہی ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو ٹیک اینی ہیلپ فرام ہز بردر. وہ اپنے بھائی سے کوئی ہیلپ نہیں لینا چاہتا تھا. کیوں نہیں لینا چاہتا تھا؟ فار ہی نیو ہاؤ مین اینڈ سیلفش ہز بردر واز. وہ جانتا تھا کہ اس کا بھائی کتنا مطلبی اور وہ کتنا لالچی آدمی ہے. کوشچن نمبر 2 جو ہے, واٹ ڈیڈ دی پور مین اینڈ ہز وائف ڈسکور. اس پور مین اور اس کی بیوی نے ایک دن کیا دیکھا, کون سی چیز ڈسکور کی, کیا پایا اس دن؟ دیٹ ڈے اس دن کیا ہوا, دی پور مین اینڈ ہز وائف ڈسکورڈ دیٹ دے ہیڈ نتھنگ ٹو ایٹ. ان کے گھر میں کچھ بھی کھانے کے لیے نہیں تھا, یہ ان کو ملا. ٹھیک ہے بچوں, تو آگے تیسرا کوشچن جو ہے, واٹ ڈیڈ دی ینگر برادر بیگ from his elder brother. جو چھوٹا بھائی تھا اس نے اپنے بڑے بھائی سے کیا مانگا, کیا وہاں پر بیگ کیا. ٹھیک ہے, the younger brother begged a little meat from his elder brother. اس نے ایک میٹ کا ٹوڑا, تھوڑا سا میٹ, تھوڑا سا گوشت مانگا تھا اپنے بھائی سے, کیونکہ اگلے دن جو ہولی ڈے تھا اس وجہ سے. ابھی کوشچن نمبر 4 جو ہے تھوڑا سا لمبا ہے, لیکن اس میں میں کچھ کٹ نہیں کر پاؤں گا کیونکہ یہاں پر آنسر مجھے فل دینا تھا, پھر بھی میں نے بہت کوشش کی ہے اس کو شارٹ کرنے کی. ٹھیک ہے بچوں, ہوم ڈیڈ دی پور مین میٹ آن دا وے ٹو دا فارسٹ اینڈ واٹ ڈیڈ دے سے ٹو ہم. وہ جب جنگل میں جا رہا تھا نا ہیسی سے ملنے کے لیے, تو اسے راستے میں کون ملا؟ ٹھیک ہے, اور انہوں نے کیا کہا؟ دو چیزیں, دو کوشچن ہیں, یہ دو کوشچنس کے آنسر یہاں پر آپ کو ملیں گے. دی پور مین میٹ سم وڈ کٹرز آن دا وے ٹو دا فارسٹ اینڈ دے سیڈ ٹو ہم. انہوں نے اس کو کہا, کیا کہا؟ ہیسی لوز میٹ, ہیسی لوز بھی جو ہیسی ہے وہ میٹ کو پسند کرتا ہے. ہی ول آفر یو سلور اینڈ گولڈ اینڈ پریشس سٹونز ٹو ان گریٹیچیوڈ. وہ آپ کو بدلے میں سونا, چاندی اور ڈائمنڈ دے دیں گے. ڈونٹ ایکسیپٹ اینی آف دوز, ان میں سے کچھ بھی آپ ایکسیپٹ نہیں کر لینا. ٹھیک ہے, ایسک انسٹیڈ آف فار ہز مل اسٹون, اس کی جو مل اسٹون ہے, اس کی جو چکی ہے اسے مانگ لینا. اف ہی ٹرائز ٹو آفر یو سم تھنگ ایلس ریفیوز, اگر وہ کچھ اور دینا چاہے اس کو آپ انکار کر دینا. ایسک اونلی فار ہز مل اسٹون, صرف اس کو آپ مل اسٹون ہی مانگ لینا, یعنی اس کی چکی ہی مانگنا. کوشچن نمبر 5, ہاؤ ڈیڈ دی پور مینز فارچون چینج سڈنلی. جو غریب آدمی تھا اس کی جو فارچون ہے, اس کی جو قسمت ہے, وہ اتنی جلدی کیسے بدل گئی, اچانک وہ بدلی تو کیسے بدلی؟ اوکے, دی ہیسی از میجک مل اسٹون چینج دا پور مینز فارچون سڈنلی. یہ ہیسی کا جو مل اسٹون تھا, جو جادوئی چکی تھی, اسی نے اس کا جو فارچون ہے, اس کی قسمت ہے, وہ بدل دی اچانک میں. ٹھیک ہے, اور کوشچن نمبر 6 جو ہے, واٹ ریزلٹ ڈیڈ دا رچ مین گاٹ آف ہز گریڈ. جو امیر آدمی تھا اس نے اپنی لالچ کا کیا بدلہ لیا؟ ٹھیک ہے, آپ جانتے ہیں, تو پھر بھی میں نے یہاں پر آنسر لکھا ہے, دا رچ مین گریبڈ دا مل اسٹون آف ہز بردر. جو مل اسٹون اس نے اپنے بھائی سے ادھار ایک دن کے لیے لی تھی, اینڈ ہی واز ٹرائنگ ٹو اسکیپ ود دا مل اسٹون, اور وہ فرار ہونا چاہتا تھا اس مل اسٹون کو لے کر. ان دا وے, پھر وہ جب چلا گیا سمندر کے بیچ میں سے, ان دا وے ہی سینک ان ٹو دا سی, اور راستے میں وہ ڈوب گیا ان دا سی ود دا مل اسٹون, اس چکی کو لے کر, اینڈ ڈائڈ اور مر گیا. دیٹ واز دا ریزلٹ آف دا رچ مین, یہی رچ مین کا ریزلٹ تھا, یہی رچ مین کا بدلہ ملا اس کی لالچ کا. Who drowned, جو ڈراؤنڈ ہو گیا فار ہز گریڈ, اس کی لالچ نے اسے ڈبا دیا. ٹھیک ہے بچوں, تو یہ یہاں پر ہم اینڈ کرتے ہیں. تو مجھے پوری امید ہے کہ آپ ان سارے کوشچنس کو اچھی طرح یاد کریں گے, اور یاد کرنے کے بعد
इसमें से जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज के कुछ जो सेंटेंसेस हैं, इन सेंटेंसेस को आप समझने की कोशिश करेंगे। समझने के बाद आप क्या करेंगे, समझने के बाद आप इनको यूज करेंगे, ठीक है। अपने डे टू डे लाइफ में आप इन अल्फाज को, इन जुमलों को यूज करोगे, इंशाल्लाह ताला आपकी लैंग्वेज भी ठीक हो जाएगी और आपको जो एग्जाम्स होंगे वो एग्जाम देने भी आसान हो जाएंगे। मैं लेता हूँ आप सबसे विदा, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।